سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ یا حضور مفتی اعظم حجت الاسلام شیر بشر سنت مدر اعلی حضرت رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے مطلقاً تعزیے کو حرام نہیں لکھا، جو کہے بہتان ہے، جھوٹا کذاب ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. ہاں علم ہو، سمجھ ہو، فیضان ہو تو پڑھو. عوارض قبیہ اور چیز ہیں. عوارض قبیہ کی بنیاد پر نفس شے حسن یا مبا یا قبی نہیں ہو جاتی ہے. من ہے تو ہیا ہیا، تازیے کی حقیقت اصلیہ کی میں بات کر رہا ہوں. کوئی دکھا دے تو میں اعلی حضرت کے طفیل چاہے میں چندہ کر کے دوں، میں اس کو 25 لاکھ روپے انعام دوں گا کہ اعلی حضرت سرکار نے امام حسین کے روزے، اصل نقشے کربلا یعنی اصل روزے امام علی مقام جس کو عرف عام میں تازیہ کہتے ہیں، اس کی حرمت کا کہیں اقرار کیا ہو. اب ہوا کیا؟ ہوا یہ تو دو ٹانگ کے مولوی تھے، آدھے ادھورے تھے. اور یہ میں نے جملہ اکثر میں تقریر میں بولتا تھا حضرت، لیکن میں نے یہ جملہ اعلی حضرت کے قلم سے بھی دیکھا.